Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. मुझे शाम के दरबार को पेश करना है। आपने सुन रखा है ना कि हिंद, हज़रत हिंद ज़ौजा थी यजीद मलऊन की, जो बचपने में एक यहूदी की एक बेटी थी, बचपने में लाइलाज थी, बहुत बीमार हो गई। तो एक मर्तबा इनका वालिद यहूदी था, वो आया और आने के बाद अमीरुल मोमिनीन से कहा मदीने में कि मैं बड़ी उम्मीदें लेके आया, मुझे लोगों ने बताया कि आप मुश्किल कुशा हैं, मेरी बच्ची को लोगों ने लाइलाज करार दे दिया, बहुत बीमार है, अगर कोई ऐसा काम बताएं मेरी बच्ची को शफा मिल जाए। मौला ने अपने खादिम से कहा ज़रा मेरे बेटे हुसैन को बुलाओ। इमाम हुसैन तशरीफ़ लाए, कहा बेटा ज़रा पानी पे हाथ लगा दीजिए। मौला हुसैन ने पानी को हाथ लगाया, तो जैसे ही इमाम हुसैन ने पानी को हाथ लगाया, मौला ने उस यहूदी से कहा ये पानी अपनी बेटी के सर पे डाल देना। उसने पूछा कि ना आपने इस पानी पे कुछ पढ़ा, ना आपके बेटे ने कुछ पढ़ा। मौला ने कहा पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है, ये हुसैन के बदन से मस हो गया है, ये शफा ही शफा है, अपनी बेटी के सर पे डाल देना, उसे शफा मिल जाएगी। वो वापस गया, जाने के बाद बेटी के सर पे पानी डाला, बच्ची को शफा मिल गई। बच्ची ने पूछा बाबा ये क्या पानी था? कहा ये मैं मदीने से लाया था, हुसैन के बदन से मस हुआ हुआ था। कहा बाबा मैं उस हुसैन से मिलना चाहती हूँ जिसकी वजह से मुझे शफा मिली है। इसने अपनी बेटी को लिया, मदीने आया। जैसे मदीने पहुंचा तो हिंद ने इमाम हुसैन को देखा, कहा मैं आप पे ईमान लेके आती हूँ, मैं आप पे ईमान ले आई हूँ, आपकी वजह से मुझे शफा मिली। मौला ने कहा अगर ईमान ले आई है तो जा मेरी बहनों के पास चली जा। जैसे बहनों के पास आई ना, तो जनाब ज़ैनब ने कहा हमसे अगर कुछ सीखना चाहती है तो पर्दा सीख ले। बस इसे पर्दा सिखाया। अब इसकी तफसील में नहीं जाऊंगा कि कैसे मुआविया अपने बेटे यजीद से ज़बरदस्ती ब्याह के ले गया, बस भाई तफसील में नहीं जा रहा। जब हिंद चली गई ना शाम, तो हिंद को पता था कि मुझे इमाम हुसैन की वजह से शफा मिली है। तो अब ये हमेशा मौला की नजर दिलाती रहती थी, सलामती की दुआएं मांगती रहती थी, परवरदिगारा मेरा मौला हुसैन सलामत रहे, मेरे मौला के बच्चे सलामत रहे। हमेशा मौला की सलामती की नजर दिलाती थी। कि जैसे ही जनाब ज़ैनब कुबरा दाखिल हुई ना, हिंद को किसी ने कहा कि तेरे शौहर को बागियों पे फतह हुई है। तो हिंद ने कहा मैं भी बागियों का तमाशा देखना चाहती हूँ। ये बागी कहाँ से आएंगे? कहा कि मर्दों को मार दिया, उनकी मस्तूरात आएंगी। कहा ठीक है मैं दरबार में आ जाऊंगी। कहा लेकिन मेरे पर्दे का एहतमाम कर देना, मेरे लिए तख्त लगा देना, मैं जमीन पे नहीं खड़ी होंगी। तख्त पे आके खड़ी हो गई। इसने बुरका ले रखा था लेकिन निकाब बारीक था। दूर से जनाब ज़ैनब की निगाह पड़ी, हिंद खड़ी है। बीबी तड़पने लगी, फौरन पलट के जनाब उम्मे कुलसूम से कहा उम्मे कुलसूम पहचाना सामने कौन है? जनाब उम्मे कुलसूम ने कहा बहन जब से अब्बास की शहादत हुई है मेरी दूर की बिनाई कमजोर हो गई, मुझे दूर की चीजें नजर नहीं आती। जनाब ज़ैनब ने कहा उम्मे कुलसूम जरा गौर से देखो, वो जो सामने खड़ी है ना वो हिंद है। कहा बीबी कौन सी हिंद? जिसे हमने पर्दा सिखाया था? कहा हाँ जिसे हमने पर्दा सिखाया था। अब जनाब उम्मे कुलसूम ने कहा बीबी जिसे हमने पर्दा सिखाया था वो तो पर्दे में है, लेकिन हम पर्दे में नहीं है। अब एक मर्तबा बीबियां चली, सारी बीबियों ने सर झुका लिए ताकि कहीं हिंद का सामना ना हो। सर झुकाए हुए बीबियां गुजर रही थी कि एक मर्तबा हिंद ने तख्त पे खड़े खड़े जनाब ज़ैनब से सवाल किया मिन अय्य बिलादिन अंतुम, आप लोग कौन से शहर के रहने वाले हैं? जनाब ज़ैनब ने सर झुकाए झुकाए कहा नहनु मिन बिलादिल मदीना, हम मदीने शहर के रहने वाले हैं। एक मर्तबा हिंद तख्त से उतर के जमीन पे आ गई। अब जनाब ज़ैनब से रहा ना गया, क्या बात है, तू तख्त से क्यों उतर आई है? कहा बीबी मदीने वालों के एहतराम में, मैं मदीने वालों का बहुत एहतराम करती हूँ, मैं बहुत ताज़ीम करती हूँ। एक मर्तबा हिंद ने कहा कि बीबी आप मदीने वालों को जानती है? बीबी ने कहा हाँ जानती हूँ। कहा बीबी अगर मैं पूछूं तो बताएंगी वो खैरियत से हैं? कहा किसका पूछना चाहती है? कहा बीबी मेरे मौला हुसैन मदीने में रहते हैं, मैं अपने मौला की खैरियत दरियाफ्त करना चाहती थी, मेरे मौला खैरियत से हैं? बीबी ने कोई जवाब नहीं दिया, बस एक और सवाल किया। कहा और किसका पूछना चाहती है? कहा बीबी मेरे मौला का एक बेटा है, नाम सज्जाद है, गैरत का पैकर है। बीबी ने कहा और किसका पूछना चाहती है? कहा बीबी मेरे मौला का एक और बेटा है, नाम अली अकबर है, हम शक्ल पैगंबर है, बहुत खूबसूरत है। बीबी ने कहा और किसका पूछेगी? कहा बीबी मेरे मौला का एक भाई है, नाम अब्बास है, वफा का पैकर है, वो भी बहुत खूबसूरत है। एक मर्तबा जनाब ज़ैनब ने पलट के कहा हिंद अपने मौला की बहनों का नहीं पूछेगी?
ہند نے کہا خبردار بی بی، ان کے نام نہ لینا، وہ علی کی بیٹیاں ہیں، یہ شرابی کا دربار ہے، ان کے نام اس دربار میں نہ لینا۔ جناب زینب نے سر اٹھا، کہا ہند ذرا غور سے دیکھ، میں زینب ہوں، یہ میرے ساتھ ام کلثوم، وہ رباب، وہ سکینہ، وہ رقیہ۔ ہند تڑپنے لگی، کہا بی بی اتنا سب کچھ ہو گیا، عباس کہاں تھا؟ ایک مرتبہ جناب زینب نے اشارہ کیا، وہ سامنے سر دیکھنا شروع کر، وہ جو قیدی کھڑا ہے وہ سجاد ہے، وہ جو سر رکھے ہیں وہ پہلا سر حسین کا۔ ایک مرتبہ ہند نے اپنے سر سے برقع اتارا، دوڑتی ہوئی مجمع عام میں آ گئی اور کہا یزید یہ تو نے کیا کیا؟ تو علی و بطول کی بیٹیوں کو مجمع عام میں لے آیا۔ تاریخ کے الفاظ ہیں، روایت میں لکھا کہ یزید ایک مرتبہ تخت سے اٹھا اور اپنی ابا کو اتار کے ہند کے سر پہ رکھا، کہا ہند یہ تو نے کیا کیا؟ مجمع عام میں بغیر برقعے کے آ گئی۔ ہند نے ابا کو اتار کے زمین پہ پھینکا، کہو یزید جن کی ماں کا جنازہ رات کی تاریکی میں اٹھا تھا، جس خاندان نے ہمیں پردہ کرنا سکھایا، تو انہیں بغیر پردے کے دربار میں لے آیا۔ الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ۔ سب ہاتھوں کو بلند کریں گے، میں مختصر سے دعا کراؤں گا۔ پروردگارا، واسطہ اس لحظے کا جب جناب زینب کبریٰ بیبیوں کے ساتھ قیدی بنی کھڑی تھی، یزید بیبیوں کی طرف اشارے کر کر کے پوچھتا تھا یہ کون کون بیبیاں ہیں؟ اس مقام پہ امام سجاد نے خطبہ دیا، پھر جناب زینب نے پہلے خطبہ دیا، امام سجاد نے۔ جب امام سجاد نے خطبہ دیا تو یزید نے کہا جلاد سے کہ ان کا سر قلم کر دو۔ جیسے جلاد آگے بڑھا نا، پروردگارہ واسطہ اس لحظے کا جب جناب زینب کبریٰ بہت تیزی سے آگے آئیں، اپنے سر کو امام سجاد کی گردن پہ رکھ دیا کہ یزید خبردار ہاتھ مت بڑھانا، میں نے اپنے مرحوم بھائی سے وعدہ کیا تھا میں سجاد کی حفاظت کروں گی، جب تک میں زندہ ہوں سجاد کو کچھ ہونے نہیں دوں گی۔ یزید نے جلاد سے کہا کہ اس خاتون کو بھی قتل کر دو۔ جیسے ہی سنا نا کہ اس خاتون کو قتل کر دو، جناب فضہ بہت تیزی سے آگے آئیں، دونوں ہاتھ پھیلا کے جناب زینب کے سامنے کھڑی ہو گئیں کہ یزید خبردار زینب پہ ہاتھ نہ اٹھانا، میں نے زینب کی ماں سے وعدہ کیا تھا جب تک میں زندہ ہوں زینب پہ آنچ نہیں آئے گی۔ یزید نے جلاد سے کہا اس بوڑھی خاتون کو بھی قتل کر دو۔ جیسے کہا نا بوڑھی خاتون کو قتل کر دو، جناب فضہ سے رہا نہ گیا، بی بی نے سر اٹھایا، کہو حبشی غلامو تمہاری غیرت کو کیا ہو گیا؟ میں تمہارے قبیلے سے ہوں، ایک غیر آدمی میرے پہ ہاتھ اٹھائے تم کھڑے دیکھتے رہو گے؟ 200 غلاموں نے تلواریں کھینچ دی، کہا یزید ہم بغاوت کر دیں گے اگر ہمارے قبیلے کی خاتون پہ ہاتھ اٹھا، اگر تیرے جلاد نے مارا تو ہم بغاوت کر دیں گے۔ یزید نے کہا سب کو رہنے دو۔ اب جناب زینب سے رہا نہ گیا، بی بی نے فوراً مدینے کا رخ کیا اور رو کے کہا نانا ذرا آ کے دیکھو، اماں کی کنیز فضہ کے اتنے ماننے والے ہیں، نانا آپ کی نواسی کا آج کوئی بھی نہیں رہا۔ بی بی بہت تڑپیں، جب بھی بی بی زیادہ مصائب میں آتی تھی تو رسول خدا کو یاد کرتی تھی، بلند آواز سے واہ محمدہ واہ جدہ، ہمیشہ رسول خدا کو پکارتی تھی نانا ذرا آ کے دیکھو آپ کے نواسے حسین کا کیا ہوا۔ میں پیش کروں گا مصائب کو۔ پروردگارہ واسطہ اس لحظے کا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، پروردگارہ دشمنان اہل بیت کو نیست و نابود فرما، داعش کو، طالبان کو، آل سعود کو غارت فرما، مؤمنین کی حفاظت فرما، ہمارے مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما پروردگارہ، خصوصاً نجف و کربلا کی، کاظمین کی، سمرہ کی، بلد کی، شام کے تمام روضوں کی حفاظت فرما۔ آج نائجیریا میں دوبارہ 40 کے جلوس پہ حملہ ہوا، کربلا کے اندر بھی ایک بم کا دھماکہ ہوا، پروردگارہ اور بہت سے مقامات پہ بہت سے واقعات ہوئے، تمام مومنین کی حفاظت فرما، دشمنان اہل بیت کو نیست و نابود فرما، خصوصاً جہاں جہاں پہ بھی آل سعود دہشت گردی کروا رہے ہیں، پروردگارہ آل سعود اور ان کے ماننے والوں کو غارت فرما،
پروردگارہ جنت البقیع جنت معلیٰ کو دوبارہ تعمیر ہوتا دیکھنا نصیب فرما۔ پروردگارہ جس بی بی کے صدقے میں آج پوری دنیا میں چراغ ہے، جناب سیدہ کی قبر پہ چراغ جلانے کی اجازت نہیں ہے۔ امام زمانہ کو بہت صدمہ ہے اپنی دادی کی ٹوٹی قبر کا۔ پروردگارہ واسطہ جناب سیدہ کی عظمتوں کا، واسطہ اس بی بی کے پہلو شکستہ کا، ہمیں دوبارہ جنت البقیع تعمیر ہوتا دیکھنا نصیب فرما۔ پروردگارہ اس وقت دنیا کے حالات خراب ہیں، ظلم کا خاتمہ فرما۔ جتنے مومنین بے اولاد ہیں سب کو اولاد عنایت فرما۔ پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، بیماروں کو شفائے کاملہ عاجل عنایت فرما۔ ہم سب کے گناہان کبیرہ صغیرہ معاف فرما، ہم سب کی عاقبت بخیر فرما، ہم سب کو زندگی میں سید الشہداء کی بار بار زیارت نصیب فرما، آخرت میں ان کی شفاعت نصیب فرما۔ پروردگار ہمارے ناسوں کو جناب سیدہ کے رومال میں جگہ عنایت فرما، اس امام بارگاہ کو ترقی عنایت فرما، خدمت کرنے والوں کے توفیقات میں اضافہ فرما، جو پروجیکٹ شروع ہوا ہے اس کو پائے تکمیل تک پہنچا۔ پروردگارہ جو ہاتھ بلند نے کسی کو رد نہ فرما، اپنی بارگاہ سے کسی کو نا امید نہ لوٹا۔ پروردگارہ نہ جانے لوگ تیری بارگاہ میں کیا کیا امیدیں لے کے آئے ہوں گے۔ پروردگارہ لوگ امام حسین علیہ السلام سے کتنی امیدیں لگا کے آتے ہیں، پروردگارہ کسی کو نا امید نہ لوٹا۔ پروردگارہ جو آپ کی دعائیں ہیں سب اپنی اپنی دعائیں حاجات کو پیش کر دیجیے گا، خصوصاً جتنے افراد نے مجھ سے التماس سے دعا کی ہے، مجھے سب کے نام نہیں یاد رہتے، پروردگارہ بہت سے لوگوں نے التماس سے دعا کی، سب کی دعائیں مستجاب فرما۔ خصوصاً وہ ماں باپ جو اپنے بچوں کی طرف سے پریشان ہیں، خصوصاً وہ ماں باپ جو اپنے بچیوں کی رشتوں کی طرف سے پریشان ہیں، ان سب کی پریشانیاں دور فرما۔ پروردگارہ جہاں جہاں مومنین بسیں سب کے جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما۔ ہمارے جتنے بھی جوان امتحان دے رہے ہیں ان کو ان کے امتحانوں میں کامیاب فرما۔ ہمارے جتنے بھی مستورات ہیں ان سب کے پردے کی حفاظت فرما۔ پروردگارہ پاکستان کے، افغانستان کے، عراق کے، شام کے، بحرین کے، یمن کے، کشمیر کے حالات خراب ہیں، سب کی حفاظت فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين